ya Nabi, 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 ya Nabi. Aap shah e umam, aap khairul wara, aap sartaj e paighambaran e khuda, aap shah e umam, aap khairul wara, سرتاج پیغمبران خدا آپ کی دونوں عالم میں جلوہ گری یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی آپ خلاق عالم کے ہیں ترجمہ آپ عرش الہی کے ہیں رازداں آپ خلاق عالم کے ہیں ترجمہ آپ عرش الہی کے ہیں رازداں آپ غار حرا کی حسین روشنی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی خاتم المرسلین جہاں آپ ہیں باعث عظمت کن فکان آپ ہیں خاتم المرسلین جہاں آپ ہیں باعث عظمت کن فکان آپ ہیں فرش سے عرش تک برتری آپ کی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی قرآن لائے حبیب خدا ہے لقب آپ کا خاتم الانبیاء آپ قرآن لائے حبیب خدا خاتم الانبیاء آپ سے اہل حق کو ملی آگہی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی آرزو پر کرم ہو شہِ حاشمی وقف رنج و علم جا
جس کی ہے زندگی، آرزو پر کرم ہو شہِ ہاشمی، وقف رنج و الم جس کی ہے زندگی، بخش دو اس کو دیدار کی روشنی، یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی، یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی، یا نبی یا نبی یا نبی.